पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दो अहदे तो लेने में कामयाब हो गई है, एक तो हो चुका है जो मुकम्मल हो गया है, आसिफ जारी साहब ईवान सदर तक पहुँच गए, दूसरा अहदा चेयरमैन सेनेट का है और चेयरमैन सेनेट के तौर पे भी उनका उम्मीदवार जो है मेरा ख्याल है कामयाब हो जाएगा और गालिब इम्कान है इस अमर का। आज जिस 19 रुकनी वफाकी काबीना ने हल्फ उठाया है उसमें 16 जो हैं उनका ताल्लुक पंजाब से है, मतलब ये वफाक में पंजाब की काबीना बन गई है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जवाज़ ज़ैदी और आप देख रहे हैं एडिटोरियलिज्म। नाज़रीन, आज की टॉप स्टोरीज पे गुफ्तगू करेंगे और हमारे साथ मौजूद होंगे सीनियर साफी व तजिया का नई मुस्तफ़ा साहब। आए इनकी तरफ चलते हैं और जानते हैं कि पाकिस्तान में सियासत किस तरफ जा रही है और गालबन जब तक ये प्रोग्राम अपलोड होगा तो जब तक रमज़ान मुबारक का चांद भी नज़र आ जाएगा और तसव्वुर ये किया जा रहा है कि कल रोज़ मंगल पाकिस्तान में पहला रोज़ा होगा। इसी के साथ चलते हैं नई मुस्तफ़ा साहब के पास और जानते हैं कि पाकिस्तानी सियासत किधर खड़ी है और काबीना का जो हल्फ उठा दिए गए हैं विफाकी काबीना में मरियम नवाज़ साहिबा के दौरे और रमज़ान पैकेजेस और मुख्तलिफ चीज़ों पर जो उनकी गहरी नज़र है उसको किस तरह देख रहे हैं। आसिफ जरदारी बतौर सदर आ गए हैं और अगर देखा जाए तो निगरान वजीर जो थे या जो निगरान सेटअप था उनमें जो वजीर आला थे या कोई भी ऐसे मिनिस्टर थे उनको नवाजने का सिलसिला मुसलसल जारी है, इसके पीछे की क्या राज है? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर अगर हम देखें काबीना ने हल्फ उठा लिया विफाकी काबीना ने तो इस काबीना को आप किस तरह देख रहे हैं और कौन कौन से नुमाइंदगान इसमें शामिल हैं और उनकी कारकर्दगी आपको क्या लगता है किस हद तक मुतासिर कौन होगी? तो बाद एक तो आपने पहले तस्करा जो किया है ना कि जी आसिफ जरदारी साहब सदर बन गए हैं दूसरी बार सिविलियन प्रेसिडेंट के तौर पर वो सामने आए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दो अहदे तो लेने में कामयाब हो गई है, एक तो हो चुका है जो मुकम्मल हो गया है, आसिफ जरदारी साहब ईवान सदर तक पहुँच गए, दूसरा अहदा चेयरमैन सेनेट का है और चेयरमैन सेनेट के तौर पर भी उनका उम्मीदवार जो है मेरा ख्याल है कामयाब हो जाएगा और गालिब इम्कान है इस अमर का। मैंने आपको पहले जितनी बातें बताई थी वो सब साबित हुई हैं। आज तो आप 3-4 रोज़ की छुट्टी करने के बाद आए हो तो बहुत सारी खबरें जो है ना वो पेंडिंग भी रहीं, लेकिन एक बात आप ये देखें कि आज जिस 19 रुकनी वफाकी काबीना ने हल्फ उठाया है उसमें 16 जो हैं उनका ताल्लुक पंजाब से है, मतलब ये वफाक में पंजाब की काबीना बन गई है। आप ये समझें कि वफाक में पंजाब की काबीना है। सर वफाक में पंजाब की काबीना है कि बाकी सूबों में इसका इंप्रेशन किस तरह जाएगा? अच्छा, और बाकी सूबों से उन्होंने एक एक लिया है, मतलब एक एमक्यूएम का लिया है सिंध से हो गया, ठीक है, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब एमक्यूएम के बड़े सीनियर रहनुमा हैं उनको लिया है, मुस्लिम लीग काफ का सालिक हुसैन साहब, सालिक हुसैन साहब हैं वो, सालिक हुसैन साहब के पंजाब से ताल्लुक है, गुजरात के रहने वाले हैं जो इशुजात साहब के साहबजादे हैं उनको लिया गया है, और एक इस्तेकाम पाकिस्तान अलीम खान की पार्टी, यानी लाहौर की नुमाइंदगी भी मौजूद है उसमें अलीम खान साहब की शक्ल में, और अलीम खान साहब आईपीपी के जो हैं सरबराह सेक्रेटरी जनरल हैं और सरबराह तो शिकस्त खा गए जहांगीर तरीन साहब, लेकिन अलीम खान साहब जो हैं उनको इस वफाकी काबीना में शामिल किया गया। वो पहले वजारत आला के उम्मीदवार थे, वो पंजाब में वजारत आला, लेकिन इसमें एक और दो बड़ी अहम बातें इस काबीना में, एक तो ये है कि पीपल्स पार्टी तो वफाक में और पंजाब में कहीं नहीं आई ना, वो तो उन्होंने कहा था कि हम नहीं लेंगे, हम सिर्फ आइनी अहदे लेंगे, पंजाब में भी कोई वजीर नहीं है उनका और ना वफाक की काबीना में शामिल हुए हैं। इसके पीछे जो मामलात हैं वो बहुत सारे हैं और जो उन्होंने ऐलान किया था वो अब तक उस पर जरदारी साहब और उनके साहबजादे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कायम हैं। अब देखने वाला ये मामला ये है कि इसमें औरंगज़ेब साहब हबीब बैंक के सरबराह, हबीब बैंक के सरबराह थे उनको वजीर खजान, उनके बारे में अभी तो मुशीर बने वो मुंतखब मुशीर, मुशीर खजाना, लेकिन उनको सेनेट में लाया जा सकता है मोहसिन नकवी साहब सेनेट के जरिए, मोहसिन नकवी और मुशीर खजाना जो ये आए उनको वजारत का बाकायदा कलमदान सौंपा जाएगा, लेकिन मुशीर दाखला खबर गर्दिश कर रही है कि 3 करोड़ रुपए तनख्वाह उनकी महाना के पर वो राजी हुए हैं। क्या आपको लगता है कि गरीब अवाम जिसके पास पैसे खाने के नहीं है और भूख और अफलास ने चारों तरफ से घिरा हुआ है, वसाइल नहीं है हुकूमतों के पास, भाई अगर उन्हें 3 करोड़ रुपए पाई भी ना दिए जाए ना तो खजानत के खजाने की वजारत जो उनको कलमदान दिया गया है वो अरबों करोड़ों का नहीं है बल्कि कई खरबों का होगा, तो वो तो खैर कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन इसमें जो बात एक अहम है वो है कि मोहसिन नकवी साहब वजीर आला थे पंजाब के निगरान वजीर, अच्छा, जो हमने उन्होंने इलेक्शन उन्होंने इलेक्शन करवाया ना जी सर, तो वो वजीर खजाना थे, वजीर आला थे पंजाब के निगरान, और बतौर निगरान वजीर आला वो चेयरमैन पीसीबी बन गए, अब वो वजीर और फिर चेयरमैन पीसीबी के तौर पर हल्फ ले लिया उन्होंने वफाकी काबीना का, तो ये एक बात जो है ना कि निगरानों को इनामी तौर पर
اچھے مناصب دیے جا رہے ہیں. پہلے ان کا ایک وزارت اعلیٰ جاری تھی, ابھی تو چیئرمین پی سی بی کی اناؤنسمنٹ ہو گئی. ابھی چیئرمین پی سی بی ہیں, وہ برقرار ہیں, ابھی پی ایس ایل کروایا انہوں نے, اور اس کے بعد جو ہے وہ وفاقی کابینہ میں اسی حیثیت میں شامل ہو گئے. وہ چیئرمین بھی رہیں گے پی سی بی کے اور وفاقی کابینہ کے ممبر بھی بن گئے. اب سنا یہ کہ سینٹ کی نشست ان کو لڑا ہے کہ کیا جائے گا. وہ آصف زرداری صاحب کے بہت قریب ہیں, مطلب آصف زرداری صاحب کی یعنی پاکستان پیپلز پارٹی, ہاں پاکستان پیپلز پارٹی کی انڈائریکٹ نمائندگی, یہ بالواسطہ نمائندگی موجود ہے کابینہ میں محسن نقوی کی شکل میں. اور یہ پنجاب میں, میرا خیال ہے کہ پنجاب میں بھی نمائندگی ان کی ہے. سر سیاسی بصیرت, آپ کو کوئی اعلیٰ سیاسی پائے کی جو بصیرت ہو کہ نظر نہیں آ رہی محسن نقوی صاحب کو اوپر لے آنا, اور زرداری صاحب کا کھل کر پہلے کہتے تھے کہ میرے بیٹے, پھر ان کا وزیر اعلیٰ پنجاب بننا, تو کیا پنجاب اور محسن نقوی کے ذریعے آصف زرداری صاحب یا پیپلز پارٹی کوئی گیم دکھانا چاہ رہے ہیں, کوئی کارکردگی ہے, یہ کس چیز کے طور میں ان کو اتنا پروموٹ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں محسن نقوی صاحب جو ہے نا, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ایک کاکر صاحب ہیں انوار الحق کاکر, نگران پرائم منسٹر تھے, اب پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے نا وہ چیئرمین سینٹ بننے کے امیدوار ہیں, سینیٹر بن جائیں گے, بعد میں چیئرمین کا الیکشن ہوگا. لیکن ایک بات بڑی اہم ہے, اور جو آپ نے سوال کیا ہے بڑی اہمیت کا حامل ہے, کہ اس وقت نئی سیاسی قیادت تیار کی جا رہی ہے. اچھا, وہ دوسرے درجے کی قیادت جو ہے نا ان کو تیار کیا جا رہا ہے فار نیکسٹ کمنگ الیکشن, جب بھی الیکشن ہوں گے, پانچ سال بعد ہوئے تو چار سال بعد. سر محسن نقوی صاحب, ہمیں محسن نقوی صاحب, کاکڑ صاحب, اس طرح کی ایک لوٹ تیار کی جائے گی جو دوسرے درجے کی قیادت کے طور پہ سامنے آئے گی. اور وہ قیادت جو ہے نا محسن نقوی صاحب اور کاکڑ صاحب, یہ وہ لوگ جو تھوڑا سا بیلنس بھی ہیں سر, اور ان کی شہرت بھی اچھی ہے, سیاست کو سمجھتے بھی ہیں. سر ان کی شہرت اچھی ہے, سیاست انسانی امور بھی, دیکھیں ان دونوں نے ثابت کیا نا, ساری باتیں تو ہمارے سامنے آ گئی, انتظامی امور ہیں, شہرت ہے, سیاست کو سمجھتے ہیں, سیاسی تعلقات بھی بنانے میں کامیاب ہو گئے ہیں. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ان کا جو سیکنڈ, ہم جائے اس کو کہیں گے سیکنڈ ٹیم بن رہی ہے, یا ان کو سیاست کے لیے ٹرین کیا جا رہا ہے, یا حکومت کے لیے ٹرین کیا جا رہا ہے, تو پنجاب میں مریم نواز صاحبہ کے ہوتے ہوئے, اور یا پیپلز پارٹی کی طرف سے غالباً پھر وہ الیکشن لڑیں گے محسن نقوی صاحب پنجاب میں, پنجاب میں حکومت بنانے میں کامیاب ہوں گے اگلے الیکشنز میں پھر وہ؟ ہاں جی بالکل بالکل بالکل, وہ میرا خیال ہے کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی جو ہے اس کو جو دھچکا لگا تھا, اور جو محترمہ شہید کے پہلے محسن نقوی پہلے دور حکومت تھی, پر پرائم منسٹرشپ کی پہلے دور حکومت میں تک تو وہ ٹھیک تھا پنجاب, اس کے بعد سے جو پیپلز پارٹی پنجاب میں تنزلی کا شکار ہوئی ہے, میرا خیال ہے اس کے ریوائیول کے لیے یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے محسن نقوی صاحب کا. محسن نقوی تو سر یہ پیپلز پارٹی میں محسن نقوی صاحب جو اتنی اہمیت کے حامل بنتے جا رہے ہیں, ادھر گیلانی بھی بیٹھے ہیں اس وجہ گیلانی صاحب, تو کیا ان کی اہمیت کم ہوتی بھی نظر آ رہی ہے؟ کسی کی اہمیت کم نہیں ہوگی, پیپلز پارٹی صاحب کو اس قدر لگایا جا رہا ہے. پیپلز پارٹی ایک ایسا سمندر ہے کہ جہاں کئی دریا جو ہے مل سکتے ہیں, اب یہ سب دریا بھی تصور کر لی جائیں تب بھی یہ دریا مل سکتے ہیں, ایک بات تو یہ. دوسرا یہ ہے کہ اس وفاقی کابینہ میں جس کا آج اوتھ ہوا ہے, ان میں آٹھ نئے چہرے آئے ہیں, اور یہ بڑی اہم بات ہے کہ آٹھ نئے چہرے متعارف کرائے گئے ہیں. انیس رکنی کابینہ ہے, اور انیس رکنی کابینہ میں سولہ کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے, ایک ایک تینوں جماعتوں سے اپنے اتحادی جماعتوں سے لے گیا. سر یہ تو ہو گیا, اب لیکن آٹھ نئے جو چہرے آئے ہیں, عمران خان کے نام مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ عمران خان کا مستقبل میں آپ کو بتاتا ہوں, لیکن پہلے آٹھ چہرے یہ سمجھیں. شجرا منصب ایک آئی ہیں, محسن نقوی صاحب نئے ہیں, عطا اللہ تارڑ نئے ہیں, انجینئر امیر مقام پہلی بار آئے ہیں, اورنگزیب رمدے, جام کمال, عبدالعلیم خان, قیصر احمد شیخ, یہ آٹھ لوگ ایسے ہیں جو پہلی بار کابینہ میں شامل ہوئے. لیکن ان میں سے تین جو ہے نا, مطلب پرائم منسٹر کا تعلق لاہور سے, جی سر, میاں شہباز شریف صاحب, جی علیم خان صاحب کا تعلق لاہور سے, عطا تارڑ صاحب لاہور سے جیتے ہیں, وہ بھی لاہور کے ہیں. یہ بات اچھا, ایک اور بھی بات ہے اس کابینہ کے ملتے جلتے مسائل مراحل جو ہیں نا, ان میں خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع ہیں, ان کی جو بھانجی ہیں وہ وزیر وہ بن گئی ہیں, شزا فاطمہ وہ وزیر بنی ہیں, پھر بیگم جو ہے مسرت خواجہ وہ ایم این اے. اس دفعہ کئی ایسی باتیں جو ہیں نا جو مشترکات سامنے آئے ہیں بہت سارے, یہ اپنی جگہ پہ. پھر آپ نے سوال پوچھا کہ عمران خان صاحب کا, دیکھیں عمران خان صاحب نے ابھی تک کوئی ذہانت والا سٹیپ نہیں لیا. میں نے الیکشن سے پہلے بھی کہا تھا, الیکشن کے بعد اب بھی مسلسل کہے جا رہا ہوں کہ جب تک پاکستان تحریک انصاف میں کوئی صاحب بصیرت آصف زرداری صاحب, چوہی شجاعت صاحب یا نواز شریف صاحب جیسا نہیں ہوگا, جو دیکھیں عمران خان صاحب تو ہیں وہ تو پابند سلاسل ہیں اڈیالہ جیل میں, اڈیالہ جیل سے ان کے پیغامات انڈائریکٹ پہنچتے ہیں, درست ہوتے ہیں نہیں ہوتے, کس طرح کے ہوتے ہیں, آدھا پجدہ ہے کیا جو بھی ہے, عمران خان صاحب کا جو سیاسی مستقبل ہے نا, وہ اگر پارٹی کا کسی ایسی سیاسی بصیرت والے قائد کے ہاتھ میں آئے گا جو واقعتاً سیاست کے پیچ و خم
نشیب و فراز اور اونچ نیچ, وہ جب تک نہیں سمجھے گا نا اس وقت تک پارٹی جو ہے وہ منتشر رہے گی. اس کو یکجان کرنے کے لیے کسی ایسے پلیٹ, دیکھیں سیاسی جماعت کی ایک تعریف میں نے کئی بار بتائی وہ یہ ہے, اس سیاسیات میں علوم سیاست میں ایک تعریف بھی یہ ہے کہ وہ اقتدار کے لیے کوشش کرتی ہے. اب یہ سارے کے سارے جو ہیں پی ٹی آئی والے وہ اقتدار کے حصول کی کوشش نہیں کرتے, وہ جو اقتدار باقاعدہ تھالی میں رکھ کے جو ہے تشتری میں رکھ کے ان کو مل گیا خیبر پختونخوا کا, اب وہاں کے وزیر اعلیٰ جو ہیں ان کے اقدامات ان کا رول بتائے گا کہ وہ کیا ڈلیور کرتے ہیں, اور وہاں جو رول ماڈل ہوگا تو وفاق بھی پنجاب بھی یہ سارا کرے گا. لیکن عمران خان صاحب کی حد تک نا ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا, پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کے تینوں قائدین, نمبر ون عمران خان, نمبر دو پرویز الہی اور نمبر تین شاہ محمود قریشی, تینوں پابند سلاسل ہیں, وہ باہر نہیں ہیں, تینوں بڑے رہنما, تینوں بڑے رہنما ہیں, تینوں بڑے مناصب پہ بیٹھے ہیں, تینوں قیادت کر سکتے ہیں, ایک چیئرمین ہے, سینئر وائس چیئرمین ہے, صدر ہیں. اب چوتھی قیادت کون سی ہو سکتی ہے یہ سوچنے کی بات ہے, اور وہ قیادت بیرسٹر گوہر کی شکل میں نہیں ہونی چاہیے, وہ واقعتاً ایسی قیادت ہو جو میاں نواز شریف, شہباز شریف, چوہی شجاعت, زرداری, بلاول کے ساتھ بیٹھ کے کوئی اہم فیصلے کر سکے. ایک دوسرا میرا خیال ہے کہ ان کو گفت و شنید پہ, مذاکرات پہ جانا چاہیے, مفاہمت پہ جانا چاہیے. زرداری صاحب نے مفاہمت کی پیشکش کی تھی, نہ جانے انہوں نے کیوں ٹھکرا دی. ان کو چاہیے یہ کہ یہ مفاہمت پہ جائیں اور شریک اقتدار ہو جائیں. ایک بار شریک اقتدار ہو گئے تو ان کے جو جیل سے باہر آنے کی سبیل بھی ہو جائے گی, اور میرا خیال ہے نتائج بھی اچھے ثابت ہوں. جی سر, نتائج بھی اچھے ثابت ہوں گے, اور اللہ کرے کہ نتائج اچھے ثابت ہوں اور پاکستان ترقی کرے. اسی کے ساتھ ناظرین ہمیں دیں اجازت, ملتے ہیں نئے پروگرام کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ نگہبان.